بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ جنتی خزانے کا آسان حصول چاہتے ہیں، یعنی آپ جنت کے خزانے لینا چاہتے ہیں، تو اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کون سی دعا بتائی ہے؟ آج میں اپنے دوستوں کو وہ دعا بتاؤں گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے عبداللہ بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، لا حول ولا قوة الا باللہ کہا کرو، کیونکہ یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے. بخاری شریف کی حدیث ہے. لا حول ولا قوة الا باللہ. یہ دعا آپ کثرت سے پڑھا کریں، اور خاص طور پر وہ لوگ جنہیں جاب کا مسئلہ ہے یا رزق میں کمی ہے، وہ لوگ یہ دعا ضرور پڑھا کریں، اور پھر اللہ تعالیٰ کے حضور ہاتھ اٹھا کر اللہ سے مانگا کریں. اللہ تعالیٰ ہی عطا کرنے والا ہے. اس کے ساتھ میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ لوگوں میں کھانا تقسیم کیا کریں. جب آپ دوسروں کو کھلائیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت عطا کرے گا. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان پر ہم سب نے عمل کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.